अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जून 2025 की 20 तारीख है, जुम्मे का दिन है, जिस वक्त की वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 9:45 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3-4 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर ईरान इजराइल वॉर से मुताल्लिक, और अब तक का सबसे बड़ा हमला तेहरान ने इजराइल के मुख्तलिफ शहरों के ऊपर कर दिया है। एन उस वक्त जिस वक्त अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल का इजलास हो रहा था, पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब वहाँ पर बात कर रहे थे। उससे पहले ईरान ने अपनी प्ली ली, जबकि अक़वाम मुत्तहिदा की बड़ी शख्सियात इसके ऊपर बात कर रही थी। एन उस मोमेंट के ऊपर तेहरान ने तल अबीब समेत मुख्तलिफ शहरों को लर्जा कर रख दिया है। उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, तफसीलात क्या रहेंगी, वो मैंने शेयर करनी है। इसके अलावा पाकिस्तान के जो मुख्तलिफ नुमाइंदगान हैं, उनकी इंटरनेशनल लॉबियस्ट से और इंटरनेशनल सफारतकारों से बातचीत हुई है ईरान के मामले के ऊपर। उस बातचीत के अंदर से क्या निकला है, उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, वो मैंने शेयर करनी है। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल ने किसको ज़्यादा तंबीह की है, वो एक इंतहाई अहम डिबेट है, उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, वो भी मैंने शेयर करनी है। इसके अलावा पाकिस्तान के अंदर जो सहाफ़त है, वो सहाफ़त तो रही नहीं है, अब ये टाउटगिरी बन गई है। उस टाउटगिरी के अंदर जो टाउट्स हैं, उनका वन साइडेड एजेंडा क्या है, और वो इमरान खान साहब से क्या डिमांड कर रहे हैं, और हालात असल में हैं क्या, उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, तफसीलात क्या रहेंगी, वो मैं शेयर करूंगा। इसके अलावा कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है कि वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश है, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक, जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली के साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। पूरे पाकिस्तान में वैसे तो शदीद गर्मी है, लेकिन जहाँ पर मैं मौजूद हूँ यहाँ पर मौसम बहुत बेहतर है, हवा चल पड़ी है। ये जो मेरे बिखरती हुई मेरी जुल्फ़ें हैं, एहतजाज करती हुई फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक ऊ करती हुई जुल्फ़ें हैं, इस बात की अक्कास है, गम्माज़ है कि यहाँ वेदर बहुत अच्छा है और कल से प्री मॉनसून बारिशों का सिलसिला शुरू हो रहा है। जनाब, टॉप स्टोरी मैं शेयर करता हूँ। सबसे पहली खबर ये है, ईरान ने इजराइल पर नए मिसाइल हमले किए हैं। तल अबीब से जो इजरायली मीडिया है वो इसके ऊपर वावेला मचा रहा है, रिपोर्ट कर रहा है। इजरायली मीडिया के मुताबिक ईरानी मिसाइलों ने तल अबीब, हाइफा, नकब, बेरसबा समेत 6 इलाकों को निशाना बनाया। 6 मुख्तलिफ इलाकों को निशाना बनाया इन मिसाइल ने, और 20 मिसाइलों से गुश्तान, सहराए नकब और हाइफा निशाना बनाए गए हैं। इजराइल पर ताज़ा हमलों में भारी मिसाइल का इस्तेमाल किया गया है, नई टेक्नोलॉजी यूज़ की गई है, और इजराइल को मुख्तलिफ मुकामात के ऊपर तकरीबन लर्जा कर रख दिया गया है। वेरी इंपॉर्टेंट डिटेल्स कमिंग राइट नाउ। इजरायली मीडिया के मुताबिक हाइफा पर ईरान के मिसाइल हमले में 27 अफराद जख्मी हुए, जिनमें से 3 की हालत तशवीशनाक है। अच्छा, पिछले व्लॉग के अंदर मैं एक बात कर रहा था, 2 चीज़ों की मैं क्लैरिफिकेशन दे दूं। एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान ने ईरानी एम्बेसी के अंदर, सॉरी वो स्लिप ऑफ टंग हो गया था मेरा, तो वो लफ्ज़ था ईरानी एम्बेसी, उसको मैं करेक्ट कर दूंगा। नीचे कमेंट्स में भी कुछ लोगों ने करेक्ट किया था। और दूसरा, एक साहब ने कमेंट किया कि ये AI जनरेटेड वीडियो है जो एहतजाज वाली, और ईरान वी आर सॉरी। तो भाई मैं आपको एक बात बता दूं कि उसकी डेफिनेशन कम थी, क्वालिटी डाउन थी, तो उसकी क्वालिटी इंप्रूव करने के लिए मैंने उसको एनहांस किया ताकि वो थोड़ा सा बेहतर नज़र आए, तो इसलिए वाटर मार्क नज़र आ होगा। कुछ लोग क्लेम कर रहे हैं कि ये वीडियो रियल है, दैट इज़ नॉट AI जनरेटेड। चलो, ये चीज़ें मैंने आपके सामने रखनी थी। उसके बाद इजरायली मीडिया के मुताबिक हाइफा ईरान के मिसाइल हमले में 27 अफराद जख्मी हुए हैं, जिनमें से 3 की हालत जो है वो तशवीशनाक बताई जाती है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का कहना है कि ईरानी अवाम के ख़िलाफ़ इजराइल ने बिला जवाब जंग मुसल्लत की। इजरायली जारियत अमन और कानून की हुक्मरानी की खिलाफ वर्जी है। इजराइल की जारियत जनीवा कन्वेंशन की खिलाफ वर्जी है। ईरान में जौहरी तनसीबात पर इजराइल के हमले संगीन जंगी जराइम है। 15 जून को अमरीका से मिलना था ताकि जौहरी प्रोग्राम पर मुआहदा तय किया जा सके। इजराइल का हमला सफारतकारी के साथ गद्दारी थी। इजराइल ईरान में मासूम शहरियों को निशाना बना रहा है। ये जो डिटेल्स हैं, ये अराग़ची साहब के पॉइंटर्स हैं, मैं आपके साथ शेयर कर रहा था। ईरान की जानिब से कुछ देर पहले इजराइल पर बड़ा हमला किया गया है। 20 के करीब मिसाइल इजराइल के शहरों पर गिरे हैं, और इजराइल का जो दिफाई निज़ाम है, एयर डिफेंस सिस्टम, वो तहस नहस करके रख दिया जी। ईरान का बड़ा हमला, पूरे इजराइल में सायरन बजने लग गए हैं थोड़ी देर पहले, और ईरान ने मजीद एक और मोसाद के एजेंट को गिरफ्तार कर लिया, और उसके साथ होगा वही जो बाकी एजेंटों के साथ हुआ। क्या हुआ वो मैं आपको बता देता हूँ। मिसाइल के साथ उनको बांधकर तल अवीव के ऊपर मिसाइल मारा गया है ताकि वो तबाह बर्बाद हो जाए। ये सजाए मौत देने का एक नया तरीका था। ईरान लॉन्चेस न्यू वेव ऑफ मिसाइल टुवर्ड्स इजराइल।
اور ایران کی جانب سے کچھ دیر پہلے اسرائیل پر بڑا حملہ کیا گیا ہے جناب. تھوڑی دیر پہلے شہباز شریف فارم 47 کے وزیر اعظم کی امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو سے ٹیلی فونک گفتگو ہوئی ہے. تو اس کے دوران اس گفتگو میں کیا کہا گیا ہے, اسٹریٹجک بات ہے, وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے. وزیر اعظم نے فارم 47 کے وزیر اعظم نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا. وزیر اعظم نے صدر ٹرمپ کی دلیرانہ قیادت کو خراج تحسین پیش کیا. کچھ بھی پیش کر سکتے ہیں آپ کے پاس. ان کو پتہ ہے, ان کو ایک بات پتہ ہے کہ اس ملک کے اندر ووٹ دینے والا امپورٹنٹ نہیں ہے جس نے ووٹ کیا, ووٹ گننے والا زیادہ امپورٹنٹ ہے. ان کو پتہ ہے کہ کہاں کس کو کیسے مینیج کرنا ہے. یہ جو فارم 47 کے عہدیداران بڑی بڑی پوزیشنوں پر بیٹھے تو یہ بڑے اچھے مینیجر ہیں. یہ بات تو میں آلریڈی ایڈمٹ کرتا ہوں, یہ بڑی اچھی مینجمنٹ کرتے ہیں, یہ آپ کو ماننا پڑے گا. ٹھیک ہے, ان کو پتہ ہے کہ میڈیا کو کیسے مینیج کرنا ہے, وکیلوں کو کیسے مینیج کرنا ہے, انٹرنیشنل فورسز کو کیسے مینیج کرنا ہے, جو سفارتی فورسز ہوتی ہیں ان کو کیسے مینیج کرنا ہے. تو ان کو پتہ ہے, ان کا کام ہی, ان کا ایکسپیرینس اتنا ہے. تو لیکن سچ سچ ہوتا ہے, جھوٹ جھوٹ ہوتا ہے, یہ سب کو پتہ ہے. اقوام متحدہ میں امریکی سفیر ڈورتھی شیا یہ کہتی ہیں کہ اسرائیلی حکومت نے خطے میں انتشار اور دہشت گردی اور تکلیف پھیلائی ہے. انہوں نے فوراً اپنی بات کی اصلاح کرتے ہوئے کہا کہ ان کا مطلب ایرانی حکومت تھا. یعنی پہلے انہوں نے یہ کہا, اس کے بعد ایک دم سے اپنی بات کو چینج کر دیا. یعنی وہ یہ بات دھڑلے سے کہہ بھی نہیں پاتی کہ اصل میں جو اگنیشن تھا, وار اگنیشن پوائنٹ تھا, یا جس نے ٹریگر کیا, وہ کون تھا؟ اسرائیل تھا, ایران نہیں تھا. اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل جو انطونیو گوتریس ہیں, انہوں نے ایران اور اسرائیل کے درمیان فوری جنگ بندی کا مطالبہ کر دیا. ایران اسرائیل تنازع پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ نے کہا کہ ایران بار بار کہہ چکا ہے کہ وہ ایٹمی ہتھیار نہیں بنا رہا. کشیدگی کا حل صرف سفارتکاری میں ہے. غزہ میں بھی صورتحال تشویشناک ہے. UN سے آج امن کا واضح پیغام جانا چاہیے. ایران اسرائیل تنازع مزید بڑھا تو پھر کسی کے کنٹرول میں نہیں رہے گا. انڈر سیکرٹری جنرل UN نے کہا کہ ایران میں ایٹمی تنصیبات اور عوامی مراکز پر حملے کیے گئے. عوامی مقامات اور طبی مراکز پر حملے عالمی قوانین کے خلاف ہیں. دونوں طرف سے حملوں میں سینکڑوں افراد متاثر ہوئے. انہوں نے کہا کہ یورپی ممالک اور ایران کے درمیان آج ہونے والے مذاکرات کا خیر مقدم کرتے ہیں. اللہ کرے کہ یہ کوئی نتیجہ نکالیں, لیکن مجھے اتنی جلدی یہ نتیجہ خیز معاملہ لگ نہیں رہا ہے. اچھا, پاکستان نے اسرائیلی جارحیت کے شدید الفاظ میں مذمت کی ہے, اور وہ جو پروپیگیشن انڈیا کل نیوز 18 اور باقی چینلز کے ذریعے کر رہا تھا کہ ہمارے جو فیلڈ مارشل کی ملاقات ہوئی ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ, اس کے اوپر وہ بہت بڑی پروپیگیشن کر رہا تھا, اس کا آج جواب جو ہے ہمارے مستقل مندوب نے دے دیا. اقوام متحدہ میں پاکستان نے آج خطاب کیا. پاکستان اسرائیلی جارحیت کی شدید الفاظ میں مذمت کرتا ہے. ایران اور اسرائیل کے معاملے پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے پاکستانی سفیر نے کہا کہ پاکستان امن کو ایک اور موقع دینا چاہتا ہے. اسرائیل اور ایران تنازع کا پرامن حل چاہتے ہیں. پاکستانی مندوب عاصم افتخار نے کہا پاکستان ایران کے خلاف اسرائیلی جارحیت وغیرہ قانونی اقدامات کی مذمت کرتا ہے. سیکورٹی کونسل اپنا کردار ادا کرے اور ایران پر اسرائیلی حملے کی مذمت کرے. سیکورٹی کونسل سیز فائر کے لیے اپنا کردار ادا کرے. سفارتکاری کو ایک اور موقع دینا چاہیے, یہ کہا گیا. پاکستانی مندوب عاصم افتخار نے کہا کہ اسرائیلی جارحیت کے خلاف ایرانی بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں. اسرائیل کے غیر ذمہ دارانہ اقدامات سے خطے کے امن کو خطرہ ہے. اسرائیل ایران کی خود مختاری کی خلاف ورزی کر رہا ہے. جناب, یہ کچھ ڈیٹیلز تھیں جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا تھا. ویری امپورٹنٹلی شام ہوتے ہی 16واں بڑا حملہ اسرائیل پر ایران نے کر دیا اور کئی میزائل اس کے اوپر فائر کیے. اچھا, ایک ہمارے دوست ہیں جناب اقرار الحسن سید صاحب, دوست ہیں ہمارے, بھائیوں کی طرح ہیں. ان کے ساتھ اختلافات اوپینین کی بیس کے اوپر ہیں. بڑا شدید تنقید کی زد میں آپ سے پبلک پول کر لیتا ہوں. کیا آپ اقرار الحسن نے جو ٹویٹ کیے ہیں اس سے اتفاق کرتے ہیں, یا آپ کو لگتا ہے کہ وہ مس یوز کر رہے ہیں اپنی اوپینین کا, اور بار بار جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کو ٹریگر کر رہے ہیں تاکہ وہ جواب دیں؟ اس کے اوپر کامنٹ نیچے کیجیے گا کہ از ہی رائٹ اور رانگ, نیچے کامنٹ کر دیجیے گا جناب. کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ, اگر آپ کو میری بات بری لگتی ہے تو معذرت, زیادہ لگتی ہے انتہائی معذرت, اور زیادہ لگتی سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ ہماری جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ نے کہا تھا کہ یوٹیوبر بیچارے اپنا دماغ استعمال نہیں کرتے. اس کے اوپر بیرسٹر شہزاد اکبر صاحب کہتے ہیں جج صاحبہ لگتا ہے نہار منہ ہی یوٹیوب گیری شروع کر دیتی ہیں, ویسے انہیں تنخواہ انصاف کرنے کی ملتی ہے, یوٹیوب دیکھنے کی نہیں. اور میں بھی اس چیز کے اوپر بڑا شش و پنج میں مبتلا ہو گیا کہ بھائی آج کل یوٹیوب دیکھنے کا ٹائم ہے ججوں کے پاس, مطلب ان کو یوٹیوبر کی فکر ہے, یا جو پوائنٹر لکھے ہوئے ملتے ہیں وہی بول دیتے ہیں. بھائی اللہ کا واسطہ بھائی, مطلب اندازہ کریں نا, مطلب یوٹیوبر کے کامنٹ کرنے سے اگر عدالتیں امپیکٹ لینے لگ جائیں تو بات ہی ختم ہو گئی بھائی. پوری دنیا میں یوٹیوبرز بات کرتے ہیں, بولتے ہیں, ہلا کر رکھ دیتے ہیں. دھروو راٹھی انڈیا میں, اس نے یوٹیوب کے ذریعے تہلکہ مچا دیا. انڈین الیکشنز یوں کہ یوں ہو گئے,
آج تک بات کر رہا ہے. اس کا نام تو کسی PNIL ECL PCL کے اندر نہیں ہے بھائی. وہ ٹریول بھی کر رہا ہے پوری دنیا میں, مودی کے خلاف کھل کے بات بھی کر رہا ہے. یار کچھ شرم ہونی چاہیے, حیا ہونی چاہیے. یہ شرم حیا پتہ نہیں کب آئے گی. جسٹس جمال مندوخیل صاحب کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں لوگوں نے بائی چوائس آزاد امیدواروں کو ووٹ دیا. انہیں پتا ہے کہ آزاد کو مخصوص نشستیں نہیں مل سکتی جو پارٹی کو ووٹ دیتے ہیں, انہیں پتا ہوتا ہے. اور سب سے پہلے تو یہ پارٹی کا الیکٹورل سائن چھین لیا گیا. لوگ ہر اس الیکٹورل سائن کے اوپر گئے تاکہ کسی طرح سے ان کے ساتھ بات. مطلب ہماری عدلیہ نے اپنی آنکھوں کے اوپر پٹی باندھ رکھی ہے بھائی. مطلب کچھ سمجھ نہیں ہے. کوئی مطلب کوئی موریلٹی ہمارے اندر اگر بچ جاتی تو ہم شاید ڈسٹنکشن لے جاتے کہ یار تھوڑا بہت انصاف اور قانون کا نظام جو ہے نا انڈیپینڈنٹ کام کر رہا ہے, تھوڑا بہت رتی برابر. یہاں تو رتی برابر کا کوئی سوال ہی نہیں. جہاں 30 لاکھ تنخواہیں ہوں وہاں رتی برابر کہاں رہتا ہے. ججز رول رہے ہیں انصاف کے لیے. بلاگ سے اتنا ہی, دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.